बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। एक दफा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने बैतुल मक़दस की फतह के बाद बहुत बड़ा जिरगा बुलाया, जिसमें सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की फौज के तमाम सिपा सालार, तमाम सरदार, वजीर, मुशीर और तमाम साथी जिरगे में मौजूद थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह सबसे मुखातिब हुए और फरमाने लगे, बैतुल मक़दस की फतह के बाद हमने अपनी फतूहात का सिलसिला रोकना नहीं बल्कि और जोशो खरोश से जारी रखना है, और हम अपनी आखिरी सांस तक आने वाली नस्लों के लिए फतूहात जारी रखेंगे और इस्लाम का झंडा पूरी दुनिया में लहराएंगे इंशाअल्लाह। इतने में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के सामने एक सिपा सालार खड़ा हुआ और अर्ज करने लगा, सुल्तान मुअज्जम, बहुत सारी जंगों और बैतुल मक़दस की फतह में हमारे बहुत सारे सिपाही शहीद हो गए और कसीर तादाद में जख्मी हैं, जो अब आगे मुस्तकबिल में लड़ने के काबिल नहीं रहे। लिहाजा हमें अपनी फतूहात मजीद जारी रखने के लिए बहुत सारे सिपाहियों की जरूरत पड़ेगी। सिपा सालारों के ये अल्फाज सुनकर बाकी वजीरों ने भी इसकी बात से इत्फाक किया। तो ये सब देखकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह अली बिन सफियान से मुखातिब हुए और कहा, अली, तुम्हारी इस बारे में क्या राय है? अली बिन सफियान ने भी कहा, सुल्तान मुअज्जम, फौज की सूरत हाल देखकर यही लगता है कि हमें कसीर तादाद में नए सिपाही भर्ती करना होंगे। जब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अली बिन सफियान के मुंह से ये अल्फाज सुने तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह मुस्कुराने लगे और फरमाया, मैं इस सिपा सालार की बात से पहले ही यही कहने वाला था कि हमें अब अपनी फौज में नए जुर्रतमंद और ताकतवर सिपाही भर्ती करना होंगे ताकि हम दुश्मन के दिलों में अपने खौफ का गलबा बिठा सकें। इतने में एक वजीर बोला, सुल्तान मुअज्जम, हम इतने सारे सिपाही इतने कम वक्त में कैसे लाएंगे? तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, मेरे पास एक ऐसी तरकीब है जिससे हम कम वक्त में दुगनी तादाद में सिपाही भर्ती कर सकते हैं। अली बिन सफियान ने कहा, सुल्तान मुअज्जम, वो कैसे? तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने हुक्म दिया कि जाकर पूरी सल्तनत में यह ऐलान करवा दो कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की फौज में जो भी आदमी तलवार उठा सकता है वो शहादत का जज्बा लेकर आ जाए। अली बिन सफियान ने फरमाया, सुल्तान मुअज्जम, बेशक आपकी एक पुकार पर पूरा मिस्र आपकी खातिर जान कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाएगा, लेकिन हमने अगर बहादुर और जंगजू सिपाहियों को भर्ती ना किया तो मैदान जंग में हम मजलूमों का खून बहा बैठेंगे। लिहाजा हमें कोई और हिकमत अमली सोचनी होगी। इतने में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, ऐ अली, मैं कोई भी काम सोच के बगैर नहीं करता, इस बारे में भी मैंने सोच रखा है। इतने में एक और वजीर बोला, सुल्तान मुअज्जम, फिर हमें आप अपनी इस हिकमत अमली के बारे में बताएं। तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे कि ऐलान के बाद जब हर तरफ से जो नौजवान शहीद होने की खातिर जमा हो जाएंगे तो हम इनको एक मैदान में इकट्ठा करेंगे और इनको एक ऐसी मशक से गुजारेंगे जो इस मशक यानी दिए गए मुकर्ररा वक्त में मुकम्मल कर लेगा वो हमारा सिपाही होगा, और जो ना कर पाया वो हमारी फौज के काबिल नहीं होगा। इसको वापस अपने घर में अपनी बीवी बच्चों के साथ रहने के लिए भेज दिया जाएगा। अली बिन सफियान ने कहा, सुल्तान मुअज्जम, वो मशक कौन सी होगी? तो सुल्तान ने कहा, वो मशक मैं खुद तैयार करूंगा और तुम सब इस मैदान में देख लोगे। मुकर्ररा दिन पर तमाम नौजवान जो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की फौज में भर्ती होने के लिए आए थे इकट्ठे हो गए। हर किसी में सुल्तान की फौज में भर्ती होने का जज्बा कूट कूट कर भरा हुआ था। अब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने मुख्तलिफ गिरोहों की सूरत में लोगों को इस मशक में से गुजारने का हुक्म दिया। अब सुल्तान के सिपाही हर नौजवान को इस मशक से गुजारते और जो दिए गए वक्त में इस मशक से गुजर जाते तो इनका नाम सुल्तान की फौज की फहरिस्त में लिख दिया जाता, और जो मुकर्ररा वक्त में नहीं गुजर सकते थे इनको वापस भेज दिया जाता। हिकमत अमली ये थी कि उधर से एक कसाब एक हरन को ज़िबा करता और इसको हरन ज़िबा करने से लेकर इसके गोश्त के छोटे छोटे टुकड़े बनाने तक जो आदमी इस मशक को पास कर जाता वो सुल्तान का सिपाही कहलाता,
اور جو نہ پہنچ پاتا وہ فیل ہو کر واپس گھر کی طرف روانہ ہو جاتا۔ یہ سب منظر چلتا رہا اور یہ سب منظر کئی دنوں تک چلتا رہا، لیکن اکثر نوجوان اس مشق کو پاس نہیں کر پا رہے تھے اور واپس اپنے گھروں کی طرف لوٹ رہے تھے۔ جب یہ منظر علی بن سفیان نے دیکھا تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ سے فرمانے لگا، سلطان معظم، اس طرح تو ہم اتنے سارے سپاہی اکٹھے نہیں کر پائیں گے، کیونکہ یہ مشق بہت مشکل ہے اور اس کو بہت کم تعداد میں نوجوان پاس کر رہے ہیں۔ تو علی بن سفیان کو سلطان نے کہا کہ جن کے نصیب میں شہادت لکھی ہوگی وہ ضرور ہماری فوج میں بھرتی ہوں گے، اور جن کے نصیب میں نہیں ہوگی وہ شاید نہیں کر پائیں گے۔ اسی طرح چلتا رہا، لیکن سلطان کی فوج میں سپاہی زیادہ تعداد میں اکٹھے نہ ہو سکے۔ آخری دن تھا، اس میدان میں تمام لوگ جمع تھے، تمام لوگ گزر رہے تھے اور پہلے والا ہی طریقہ تھا۔ اب آخری گروہ تھا جس میں تقریباً 1000 نوجوان اس مشق کو پاس کرنے کے لیے دوڑے، تو اتنے میں ایک بوڑھا بزرگ جو بڑی مشکل سے چل رہا تھا اس مشق کو پاس کرنے کے لیے دوڑا۔ یہ منظر سلطان صلاح الدین ایوبی نے دیکھا تو بڑا حیران ہوا کہ آخر اس بوڑھے بزرگ کا کیا کام، یہ اس مشق کو کیسے پاس کر پائے گا اور اس کو آخر یہ امتحان پاس کرنے کا کیا فائدہ۔ لیکن دیکھتے ہی دیکھتے وہ بوڑھا آدمی آدھے وقت میں اس مشق کو پاس کر کے وہاں سے غائب ہو گیا۔ جب سلطان نے سپاہیوں سے پوچھا کہ وہ بوڑھا کہاں گیا تو سپاہیوں نے کہا، سلطان معظم، وہ بوڑھا بزرگ اس مشق کو بآسانی سے پاس کر گیا، اور وہ بھی آدھے وقت میں۔ ابھی قصاب بھی ہرن کا چمڑا اتار رہا تھا کہ اس نے وہ مشق پاس کر لی، لیکن حیرانی کی بات یہ تھی کہ اس نے آپ کی فوج میں بھرتی ہونے کے لیے نام نہیں لکھوایا اور چلا گیا۔ جب یہ بات سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے سنی تو فوراً اس بزرگ کے پیچھے گھوڑا دوڑا دیا اور اس کا پیچھا کرنے لگا۔ سلطان یہ سوال دل میں لیے جا رہا تھا کہ آخر اس بوڑھے میں ایسی طاقت کہاں سے آ گئی کہ اس نے ایک نوجوان کی مشق بڑھاپے میں اور وہ بھی آدھے وقت میں کیسے کر لی۔ سلطان یہ دل میں سوچ رہا تھا کہ یہ بوڑھا عام آدمی نہیں، اس کے بارے میں معلوم کرنا ہوگا۔ وہ بوڑھا جا کر جھوپڑی کے اندر داخل ہوا اور جا کر بستر پر لیٹ گیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ جب دروازے پر گیا تو دل میں سوچنے لگا کہ مجھے تو یہ بوڑھا شکل سے کوئی پرانا کماندار یا سپاہی لگتا ہے، لیکن جب سلطان صلاح الدین ایوبی اندر گیا تو وہ بوڑھا بزرگ تیز تیز سانسیں لے رہا تھا۔ اس کے دل کی دھڑکن بہت تیز ہو چکی تھی اور وہ بے ہوشی کی حالت میں پڑا ہوا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے فوراً ایک پیالہ پانی کا بھرا اور اس کو پلایا۔ اس بوڑھے کے دل کی دھڑکن بہتر ہوئی تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے اس بوڑھے کو کہا، بابا جی، میں نے آپ کو مشق پاس کرتے ہوئے دیکھا۔ یہ سوال میں ہضم نہ کر سکا کہ جس مشق یعنی امتحان کو بڑے بڑے نوجوان بڑے بڑے جنگجو پاس نہیں کر پا رہے تھے، آپ نے آخر وہ کیسے پاس کر لیا۔ وہ بوڑھا بزرگ کہنے لگا، سلطان معظم، میں نے 20 سال سپاہی کی ملازمت کی، لیکن بدقسمتی سے میں شراب جیسی گندی لذت میں لگ گیا جس کی وجہ سے مجھے آپ کی فوج سے نکال دیا گیا تھا۔ لیکن جب مجھے اس بات خبر ہوئی کہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کی فوج میں نئے سپاہی کثیر تعداد میں بھرتی کیے جا رہے ہیں تو میں وہ مشق دیکھنے کے لیے آ گیا۔ لیکن جب میں نے نوجوانوں کو دیکھا کہ اکثر نوجوان اس امتحان کو پاس نہیں کر پا رہے تھے اور واپس ناکام ہو کر لوٹ رہے تھے، میں نے سوچا کہ میں نے ساری زندگی گناہ کیا، شراب پی، زنا کیا، لیکن اب کوئی ایسا کام کر کے جاؤں جس سے مجھے اسلام کی تاریخ میں یاد رکھا جائے۔ اور میں نے اس دن سے سوچ لیا کہ میں اس مشق کو آدھے وقت میں پاس کروں گا، اور مجھ بوڑھے کی نوجوان بہادری اور دلیری کو دیکھ کر بہت سارے نوجوانوں میں جذبہ آ جائے گا اور وہ بھی اس کو پاس کرنے کی کوشش کریں گے اور میں اپنے مقصد میں کامیاب رہا۔ سلطان نے کہا، یہ بات تو میں بھی جانتا ہوں کہ جب تم نے وہ امتحان آدھے وقت میں پاس کیا تو اس وقت آپ کے جذبے اور بہادری کو دیکھ کر بہت سارے گرتے نوجوان تھکے ہارے دوبارہ سے اٹھے اور انہوں نے ہرن کے ٹکڑے ہونے سے پہلے ہی وہ امتحان پاس کر لیا، اور جتنے سپاہی ہم اتنے دنوں میں بھرتی نہیں کر سکے وہ سپاہی آج ایک دن میں ہم نے اکٹھے کر لیے۔ تو بوڑھا بزرگ کہنے لگا، سلطان معظم، میں اپنے مقصد میں کامیاب رہا، میرا آخری وقت آ چکا ہے، کیونکہ میرے دل کی دھڑکن اب بہت سست رفتار ہونے لگی ہے، میری آخری سانسیں چل رہی ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ جانتا تھا یہ بوڑھا بزرگ اس امتحان کو پاس کرنے کے بعد زندہ نہیں رہ سکتا، کیونکہ وہ امتحان بہت زیادہ مشکل تھا
اور بوڑھے نے اس کو پاس کرنے کے لیے اپنی جی جان کا زور لگا دیا تھا۔ اسی دوران اس بوڑھے بزرگ نے کلمہ پڑھا اور سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کی طرف دیکھتے ہوئے اس کی روح پرواز ہو گئی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے قبیلے والوں کو حکم دیا کہ اس بوڑھے بزرگ کو غسل دے کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کی ایک شہید فوجی اعزاز کے ساتھ اس کو سپرد خاک کیا جائے، اور سپاہیوں نے ایسا ہی کیا، اور اس بوڑھے بزرگ کو جس نے اپنی ساری زندگی بڑے بڑے گناہوں میں گزاری، اس کو ایک فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ واپس لوٹا اور اپنے سپاہ سالاروں کو حکم دیا کہ ان سپاہیوں کو اچھے سے اچھی ٹریننگ دی جائے تاکہ ہم اپنی جنگ کو دوبارہ جاری رکھ سکیں۔ چند سپاہی پوری طرح ٹرینڈ ہو گئے تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ اپنا لشکر لے کر محاذ کی طرف نکل پڑا۔ جب تمام گھوڑے تھک چکے تھے تو سلطان نے لشکر کو حکم دیا کہ آگے مناسب جگہ دیکھ کر پڑاؤ کیا جائے گا۔ چند گھنٹوں کے سفر کے بعد ایک ایسا میدان آ گیا جہاں پڑاؤ کے لیے جگہ مل گئی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے سپاہ سالاروں کو حکم دیا کہ اس لشکر کو یہاں روکو، آج رات ہم یہیں گزاریں گے اور صبح اپنے خیمے اکھاڑ کر دوبارہ اپنی منزل کی طرف روانہ ہو جائیں گے۔ لشکر نے وہیں پڑاؤ کرنا شروع کر دیا۔ خیمے نصب کیے جا رہے تھے، اتنے میں ایک قبیلے کا سردار جو کہ دوسرا قبیلہ اس جگہ سے تھوڑے سے فاصلے پر آباد تھا، اس قبیلے کا سردار سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ سے ملنے کے لیے آ گیا۔ سلطان نے اسے ملنے کی اجازت دے دی۔ وہ سلطان کے خیمے کے اندر آیا اور اس وقت تمام سپاہ سالار علی بن سفیان اور سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ اپنے خیمے کے اندر موجود تھے۔ اس قبیلے کا سردار نے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ سے کہنے لگا، سلطان معظم، میں نے سنا ہے کہ آپ نے کثیر تعداد میں اپنی فوج میں سپاہی بھرتی کیے، لیکن اگر آپ میرے ایک سوال کا جواب دے دیں تو میں آپ کو ہزاروں کی تعداد پر مشتمل فوج دے دوں گا اور خود آپ کے ساتھ آپ کی جنگ میں شہید ہونے کے لیے چلا جاؤں گا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے سردار سے کہا، بتاؤ تمہارا کون سا سوال ہے جس کے بدلے تم اتنی بھاری قیمت ادا کرو گے؟ تو اس نے کہا، سلطان معظم، فرض کریں آپ ایک محل کے اندر ایک خوبصورت ملکہ کی قید میں ہیں، آپ کے پاس نہ ہی کوئی تلوار ہے نہ ہی خنجر، اور آپ کسی ملکہ کی قید میں ہیں۔ وہ ملکہ جب آپ کے جسم کو دیکھتی ہے تو آپ کے جسم کو دیکھ کر وہ آپ کو گناہ کی دعوت دیتی ہے اور کہتی ہے کہ اگر تم نے انکار کیا تو تمہاری جان لے لوں گی۔ سلطان معظم، آپ اس صورتحال میں کیا کرو گے کہ آپ کی جان بھی بچ جائے اور آپ کا ایمان بھی بچ جائے، حتیٰ کہ آپ کے پاس ان دو راستوں کے علاوہ اور کوئی راستہ نہ ہو؟ یہاں یہ بات سلطان صلاح الدین ایوبی نے سنی تو سوچنے میں مصروف ہو گئے۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ تمام لوگوں سے مخاطب ہوئے اور فرمانے لگے، اگر میں خود کو اس جگہ پر فرض کر لوں، اگر شیطانی ملکہ کے دل میں یہ وسوسہ آ جائے تو میں اپنے ایمان اور کردار کو بچانے کے لیے ایک طریقہ استعمال کروں گا جس سے میری جان بھی بچ جائے گی اور میرا ایمان بھی بچ جائے گا۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے کہ اس وقت اپنے ایمان کو بچانے کے لیے اپنے جسم پر ایک ایسی کوئی گندی غلیظ چیز لگا دوں گا جس سے ملکہ سخت نفرت کرتی ہوگی، اور جیسے وہ اپنے جسم پر میں لگاؤں گا تو اس کی ہوس نفرت میں بدل جائے گی اور وہ اس نفرت میں آ کر مجھے محل سے اٹھا کر سپاہیوں کے ہاتھوں باہر بھجوا دے گی، اور اس سے میری جان بھی بچ جائے گی اور میرا ایمان بھی بچ جائے گا۔ جب یہ بات سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے فرمائی تو وہ سردار اس وقت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کی بیعت میں آ گیا اور فرمانے لگا، سلطان معظم، میں نے اس لیے یہ سوال پوچھا کیونکہ میں یہ معصوم سپاہی کسی عام آدمی، کسی عیاش سلطان کے ہاتھ میں دے کر دشمن کے ہاتھوں ان کے سر نہیں کٹوانا چاہتا تھا، اس لیے میں نے ایک تھوڑا سا امتحان آپ سے لیا، اس کے لیے میں آپ سے معافی چاہتا ہوں۔ اب میری جان اور میرے سپاہیوں کی جان آپ کی راہ میں حاضر۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ اسی وقت خیمے کے اندر موجود تھے کہ سلطان کے سپاہیوں نے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کو بتایا، حضور، جس جگہ ہمارے لشکر نے پڑاؤ کیا اس کے ارد گرد صرف چھوٹا سا چشمہ ہے جس کا پانی ہمارے لشکر کے لیے بالکل ناکافی ہے، لہٰذا ہمیں اور کہیں سے پانی کا بندوبست کرنا پڑے گا۔ سلطان نے ایک سپاہ سالار کو کہا کہ سپاہیوں کے ساتھ ارد گرد علاقے میں جاؤ اور جا کر دیکھو کہیں اور چشمہ موجود ہو۔ سپاہ سالار اپنے سپاہیوں کے ساتھ چلا گیا، چند لمحوں کے بعد واپس آیا اور فرمانے لگا،
सुल्तान मुअज्जम हर जगह देखा लेकिन हमें कोई भी चश्मा नहीं मिला, लेकिन एक आदमी जो कि शक्ल से मुसलमान लगता है लेकिन इसके काम मुसलमानों वाले नहीं, इसकी मलकियत में कुआं है और वो कुआं बड़ा और बहुत गहरा है। अगर वो हमें वहां से पानी हासिल करने दे तो हमारे लश्कर के लिए काफी हो जाएगा। लेकिन वो आदमी कहता है कि मैं किसी मुसलमान को इस कुएं से एक घूंट पानी का नहीं भरने दूंगा, चाहे मुसलमान किसी जंग के दौरान मर ही क्यों ना रहे हों। मैंने इसे सोने के सिक्कों की ऑफर की, लेकिन इसने कहा कि अगर सुल्तान मुझे आधी सल्तनत भी दे दे तो तब भी मैं इसके सिपाही को एक भी पानी का घूंट नहीं पीने दूंगा। सुल्तान बड़ा हैरान हुआ और दोबारा इस सिपा सालार को भेजा कि जाओ और इससे कहो कि तुम अपनी ख्वाहिश बताओ लेकिन हमें अपने लश्कर के लिए पानी हासिल करने दो। सिपा सालार फिर वापस आया और कहने लगा, सुल्तान मुअज्जम इसने कहा है कि अगर सुल्तान मुझे सारी सल्तनत भी दे दे तब भी मैं उसे एक घूंट पानी भरने की इजाजत नहीं दूंगा। या तो मेरा सर कलम कर दो या फिर इस कुएं से पानी नहीं भरने दूंगा। यह सब सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह और सारे वजीर मुशीर और सिपा सालार हैरान हो गए कि आखिर वो कौन अजीब आदमी है जो इतने सोने के सिक्कों के बदले सिर्फ कुएं से पानी भरने की इजाजत नहीं दे रहा। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी तजस्सुस में पड़ गया और उसी वक्त अपने घोड़े पर सवार हुआ और चंद वजीरों के साथ इस कुएं पर चला गया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह अपने वजीरों के साथ वहां पहुंचे तो देखा कि वो आदमी हाथ में एक खंजर लिए कुएं के इर्द गिर्द घूम रहा है। सुल्तान ने इसे सलाम किया और इसके बाद पूछा, ए नौजवान, आखिर तुम्हारे इस कुएं में ऐसी क्या खास बात है जिसकी वजह से तुम इतने सोने के सिक्कों के बदले एक मुसलमान होकर पानी का एक घूंट नहीं भरने दे रहे। इस आदमी ने कहा, सुल्तान मुअज्जम आप पर मेरी जान कुर्बान, लेकिन मैं इस कुएं से एक घूंट भी पानी का नहीं भरने दूंगा। सुल्तान ने पूछा, बताओ आखिर इस कुएं में ऐसा क्या राज है। इसने कहा, नहीं सुल्तान मुअज्जम, मैं ये सब यहां नहीं बता सकता। अगर आपको जानने की जरूरत है तो आप मुझे इजाजत दें, मैं आज रात आपके खैमे में आ जाऊंगा, या अगर आप मुनासिब समझें तो मेरी फलां जगह पर एक झोपड़ी है, आप वहां आ जाएं, मैं आपको तफसील से बताऊंगा। सुल्तान बड़ा हैरान था और इस हैरानगी के साथ वापस लौटा और सोचने लगा कि आखिर वो नौजवान आदमी हमें इस कुएं से पानी क्यों नहीं भरने दे रहा। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह एक अक्लमंद, दूर अंदेश और ज़हीन आदमी था। सुल्तान समझ चुका था कि इसके पीछे बड़ा राज है। रात के वक्त सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह घोड़े पर सवार हुआ और इस नौजवान की झोपड़ी में पहुंच गया। जब सुल्तान इसकी झोपड़ी में पहुंचा तो इसने सुल्तान को दूध का प्याला पिलाया, सुल्तान के लिए आग जलाई ताकि सर्दी में कमी आ जाए। सुल्तान इसके बर्ताव को देखकर बड़ा हैरान हो रहा था कि जिस आदमी ने एक घूंट पानी का नहीं भरने दिया वो मेरी इतनी खिदमत कर रहा है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह इससे फरमाने लगी, ए नौजवान, अब मुझे इस कुएं के बारे में बताओ, मेरा तजस्सुस मजीद ना बढ़ाओ। वो कहने लगा, सुल्तान मुअज्जम, आपको यहां बुलाने के लिए मुआफी चाहता हूं, लेकिन इस कुएं से पानी भरने की एक बहुत बड़ी वजह है। सुल्तान ने पूछा, वो क्या? इसने कहा, सुल्तान मुअज्जम, आपके लश्कर के पड़ाव करने से एक दिन पहले मैं इस कुएं के साथ एक दरख्त से लकड़ियां काट रहा था कि वहां से एक छोटा सा सिपाहियों का दस्ता गुजरा जिनके पास एक कीमती शराब के बड़े बड़े ड्रम मौजूद थे। मैं इनको देखकर वहां छुप गया क्योंकि मुझे पता था कि वो जालिम मुझे कत्ल कर देंगे। वो शक्ल से ही काफिर लगते थे। मैं छुपकर देखने लगा। वो इसी कुएं के पास आकर रुके और पीछे से एक सिपाही ने आकर इनको खबर दी कि दुश्मन आ रहे हैं और हमारे बादशाह की सबसे पसंदीदा शराब हमसे छीनेंगे और हमें कैदी बनाकर अपने बादशाह के पास ले जाएंगे। जब ये खबर इन सिपाहियों के दस्ते ने सुनी तो वो सोचने लगे कि आखिर इस शराब को कहां छुपाया जाए जहां वो दुश्मन तलाश ना कर सके। थोड़ी देर सोचने के बाद एक सिपाही बोला कि अगर हम इस शराब के ड्रमों को इस कुएं में फेंक दें तो वो इस बात को कभी नहीं समझेंगे, वो गौर भी नहीं करेंगे कि शराब के ड्रम इस कुएं में होंगे। अगर हमने कहीं झाड़ियों में छुपाए तो वो इनको बआसानी तलाश कर लेंगे। इनके सिपा सलार को ये बात पसंद आई और इसने सिपाहियों को हुक्म दिया कि ये ड्रम उठाओ और इनको इस कुएं में फेंकते जाओ। लेकिन इनके बदकिस्मती के कुएं के नीचे एक बड़ा सा पत्थर गिरा हुआ था। वो जैसे ही ड्रम फेंकते वो ड्रम टूट जाता और वो सारी शराब पानी में मिक्स हो जाती। लेकिन कुआं बहुत गहरा था,
انہیں معلوم نہ ہوا کہ ڈرم ٹوٹ رہے ہیں، اور یہ سب گرانے کے بعد وہ چھپ گئے۔ سپاہی کی خبر کے مطابق اس کے پیچھے دشمن آئے لیکن ان کو تلاش نہ کر سکے اور وہ واپس چلے گئے۔ جب وہ واپس گئے تو جب وہ کنویں میں اترے تو انہوں نے دیکھا کہ سارے کے سارے ڈرم خالی تھے، کسی میں شراب موجود نہیں تھی۔ انہوں نے وہ ڈرم نکالے اور واپس چلے گئے، اور اسی وجہ سے میں نے آپ کے ایک سپاہی کو ایک گھونٹ پانی کا نہیں بھرنے دیا، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ ہمارے پیارے دین اسلام میں فرمایا گیا ہے کہ اگر ایک کنویں میں شراب کا ایک قطرہ گر جائے اور وہ کنواں کئی سالوں تک خشک رہے اور پھر اس پر گھاس اگے تو ایک مسلمان اپنے گھوڑے کو گھاس بھی نہیں کھلا سکتا، تو پھر میں اس کنویں میں جس میں اتنی مقدار میں شراب گری میں اپنے سپاہیوں کو کیسے پلا سکتا تھا؟ اگر آپ کا ایک سپاہی بھی اس کنویں میں پانی کا ایک گھونٹ بھر لیتا تو میں بروز محشر اپنے رب کو کیا جواب دیتا؟ اس لیے میں نے ان کو اس کنویں سے پانی بھرنے سے منع کر دیا۔ سلطان معظم، میں ڈر گیا تھا کہ اگر کہیں ایک سپاہی نے ایک شراب کا گھونٹ پی لیا تو آپ کی فوج کے لیے بہت پریشانی ہوگی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے جب اس کی بات سنی تو بڑا خوش ہوا اور فرمانے لگا، اے نوجوان، جب تک تم جیسے لوگ اس سلطنت میں موجود ہیں اس سلطنت کو کبھی بھی دشمن نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے اس آدمی کو اپنے ساتھ لیا اور اس کنویں پر گئے اور سپاہیوں کو حکم دیا کہ اس کنویں کو ابھی بند کر دیا جائے تاکہ اس میں کوئی بھی مسلمان ایک گھونٹ پانی کا بھی نہ پی سکے۔ اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے اس نوجوان کو بہت سارے سکے انعام میں دینے کے بعد دوبارہ اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گئے اور خدا کا شکر ادا کیا کہ خدا نے ہمیں اس لعنت سے بچا لیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے اپنے تمام وزیروں، سپاہیوں اور سالاروں کو مخاطب کر کے کہا کہ بعض دفعہ جیسا ہم دیکھتے ہیں ویسا ہوتا نہیں ہے۔ اگر ہم میں سے کوئی بھی سپاہی غصے میں آ کر اس کی گردن اڑا دیتا، ہم نے پانی بے شک پی لینا تھا لیکن دنیا اور آخرت دونوں میں جواب دہ ہونا تھا۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ٹھیک فرمایا ہے کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ کمنٹ باکس میں ایک دفعہ درود پاک ضرور لکھیے۔ اللہ حامی و ناصر۔